कमरे में एक बूढ़ा आदमी दाखिल हुआ। इसे देखकर सब उठकर खड़े हो गए। इसके साथ एक बड़ी खूबसूरत लड़की थी जिसका आधा चेहरा नकाब में था। अस्सलामुअलैकुम हमारे प्यारे नाज़रीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपसे सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर की हकीकी कहानियाँ, औरत और ईमान की मार्का आराइयाँ बयान कर रहे हैं। पिछले पार्ट में हमने आपसे शेयर किया कि अलबक, जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की फ़ौज का एक ओहदेदार था, उसको एक खूबसूरत लड़की से मोहब्बत हो गई जो मेले में एक बूढ़े शख्स के साथ आई थी। वो लड़की को मिलने के लिए एक खंडरनुमा इमारत में गया जहां बूढ़ा आदमी अपने गुलामों के साथ वहां मौजूद था। इसने अलबक पर हमला करने को कहा तो इसके आदमियों ने जैसे ही हमला करना चाहा तो वो खूबसूरत लड़की, जिसका नाम आसिफा लिखा गया है, अलबक को बचाने के लिए आगे आ गई और बूढ़े से कहा कि पहले तुम मुझे ख़त्म करो, फिर अलबक तक पहुंचना, क्योंकि मैं तुमसे नफरत करती हूँ और इस आदमी अलबक से मोहब्बत करती हूँ। बूढ़े आदमी ने लड़की की बहादुरी देखकर इसे अलबक को तोहफे में दे दिया और कहा कि इसे मैं तलाक देता हूँ, आज से ये तुम्हारी है। अलबक आसिफा को लेकर अपने घर चला गया। उस जमाने में एक मर्द एक टाइम में 2-4 औरतें आमतौर पर रख सकता था, जबकि सलाहुद्दीन अय्यूबी इस निज़ाम को ख़त्म करना चाहता था। वो सिर्फ एक खामन और एक बीवी के निज़ाम को राइज करना चाहता था। सुल्तान अय्यूबी औरत की अज़मत को बहाल करना चाहता था। तो आइए नाज़रीन, दास्तान को आगे शुरू करते हैं। इसी के तहत हरम भी खाली करने थे, मगर ऐसे अहकाम वो इसी सूरत में नाफिज कर सकता था कि सल्तनत की खिलाफत या इमारत इसके हाथ में आ जाए। ये महम बड़ी दुश्वार थी। इसके दुश्मनों में अपनों की तादाद ज़्यादा थी और वो जानता था कि कौम में ईमान फरोशों की तादाद बढ़ती जा रही है। इसे ये मालूम नहीं हुआ था कि इसका एक मौतमंद खास और हुकूमत के राजों का रखवाला खादमुद्दीन बक भी एक नौजवान हसीना को घर ले आया है और ये लड़की इसके आसाब पर ऐसी बुरी तरह छा गई है कि वो अब फराइज़ सल्तनत से बेपरवाह हो सकता है। फौजी मेले में मिस्र के लोग सुल्तान अय्यूबी की फौजी ताकत से मरूब नहीं हुए, बल्कि इसे इस्लामी और मिस्री फौज समझकर इससे मुतासिर हुए थे। सुल्तान अय्यूबी तकरीरें करने वाला हाकिम नहीं था, लेकिन इस दिन इतने बड़े इज्तिमा से इसने खिताब करना ज़रूरी समझा। इसने कहा कि यह फौज कौम की इस्मत की मुहाफिज और इस्लाम की पासबान है। इसने सलीबियों के अज़ाइम तफसील से बयान किए और मिस्रियों को बताया कि अरब में मुसलमान उमरा और हाकिमों की ताइश परस्ती की वजह से सलीबियों ने वहाँ मुसलमान का जीना हराम कर रखा है। वो काफिरों को लूट लेते हैं, मुसलमान लड़कियों को अगवा करके बेआबरू करते, फिर इन्हें बेच डालते हैं। सुल्तान अय्यूबी ने लोगों को कौमी जज्बे से आगाह करके इन्हें कहा कि वो फौज में भर्ती होकर अपनी बेटियों की इस्मत और इस्लाम की अजमत की पासबानी करें। सुल्तान की तकरीर में जो जोश था और ऐसा तासुर था कि तमाशाइयों के दिलों में हलचल मच गई और इसी रोज़ नौजवान आदमी फौज में भर्ती होने लगे। 10 रोज़ तक भर्ती होने वालों की तादाद 6000 हो गई। इसमें कमोबेश 1500 जवान अपने ऊँट साथ लाए और 1000 के करीब घोड़ों और खच्चरों समेत आए। सुल्तान ने इन्हें जानवरों का मुआवजा फौरी तौर पर दे दिया और फौज ने इनकी ट्रेनिंग शुरू कर दी। मेले के 3 माह बाद सुल्तान की फौज में 3 जराइम की रफ्तार बढ़ने लगी: चोरी, जुआबाजी और रात की गैर हाजिरी। ये जुराइम इससे पहले भी होते थे, लेकिन ना होने के बराबर थे। फौजी मेले के बाद ये वबा की सूरत अख्तियार करने लगे। इन तीनों की बुनियाद जुआबाजी थी। चोरी की वारदातें इसी तक महदूद थी कि सिपाही की कोई चीज़ चुरा कर बाजार में बेच डालता था, मगर एक रात फौज के 3 घोड़े गायब हो गए। सवारों और सिपाहियों की तादाद पूरी थी, कोई भी गैर हाजिर नहीं था। अगर इस नुकसान को नज़रअंदाज कर दिया जाता तो अगली बार 10 घोड़े चोरी हो जाते। आला हुक्काम तक रिपोर्ट पहुंची। उन्होंने फौजों को तनबीह की सज़ा से डराया, खुदा से डराया, मगर ये तीनों जराइम बढ़ने लगे।
ایک رات ایک سپاہی پکڑا گیا۔ وہ کہیں سے کیمپ میں آ رہا تھا۔ اس سے پہلے رات کو غیر حاضر ہونے والے سپاہی چوری چھپے سنتریوں سے بچ کر نکل جاتے اور بچتے بچاتے آ جاتے تھے، لیکن یہ سپاہی لڑکھڑاتا آ رہا تھا۔ سنتری نے اسے دیکھ لیا اور اسے پکارا۔ سپاہی رک گیا اور گر پڑا۔ سنتری نے دیکھا کہ یہ خون میں نہایا ہوا تھا۔ اسے اٹھا کر اپنے عہدیدار کے پاس لے گیا۔ اس کی مرہم پٹی کی گئی مگر وہ زندہ نہ رہ سکا۔ مرنے سے پہلے اس نے بتایا کہ وہ اپنے ایک ساتھی سپاہی کو قتل کر آیا ہے اور اس کی لاش کیمپ سے نصف کوس دور ایک خیمے میں پڑی ہے۔ اس کے بیان کے مطابق وہاں 3 خیمے تھے۔ وہ لوگ خانہ بدوش تھے۔ ان کے پاس خوبصورت عورتیں تھیں۔ وہ ان عورتوں کی نمائش فوجیوں میں کرتے تھے۔ رات کو سپاہی وہاں تک پہنچ جاتے تھے۔ وہ دوسروں کو بتاتے تو وہ بھی چلے جاتے۔ وہ خانہ بدوش صرف عظمت فروش نہیں تھے۔ ان کی ہر عورت اپنے ہر فوجی گاہک کو یہ تاثر دیتی تھی کہ وہ اس پر فدا ہے اور اس کے ساتھ شادی کر لے گی۔ بعد کی تحقیقات سے پتہ چلا کہ انہوں نے سپاہیوں میں رقابت پیدا کر دی تھی۔ اسی کا نتیجہ تھا کہ یہ 2 سپاہی خانہ بدوشوں کے خیموں میں لڑ پڑے۔ ایک مارا گیا اور دوسرا زخمی ہو کر آیا اور بیان دے کر مر گیا۔ دوسرے سپاہی کی لاش لانے کے لیے آدمی روانہ کر دیے گئے۔ ان کے ساتھ ایک کماندار بھی تھا۔ مرنے والے سپاہی نے راستہ اور جگہ بتا دی تھی۔ وہاں گئے تو دیکھا کہ سپاہی کی لاش پڑی ہے، خیمے نہیں ہیں۔ وہاں کے نشان بتا رہے تھے کہ یہاں سے خیمے اکھاڑے گئے ہیں۔ رات کے وقت ان کی تلاش ممکن نہیں تھی۔ سپاہی کی لاش اٹھا لائے۔ اس حادثے کی رپورٹ سلطان ایوبی کو دی گئی اور یہ بھی بتایا گیا کہ فوج میں جرائم بڑھ گئے ہیں اور 3 گھوڑے بھی چوری ہو چکے ہیں۔ سلطان نے علی بن سفیان کو بلا کر کہا کہ وہ سپاہیوں کے بھیس میں اپنے سراغ رساں فوج میں شامل کرے، معلوم کرے کہ یہ جرائم کیوں بڑھ گئے ہیں۔ سلطان نے اس سلسلے میں البغ کو بھی حکم دیا۔ اس کیوں کا جواب شہر کے اندر موجود تھا۔ جہاں تک علی بن سفیان کے سراغ رساں کی رسائی محال تھی، یہ ایک بہت بڑا قلعہ نما مکان تھا۔ مصریوں کا ایک کنبہ نہیں بلکہ پورا خاندان اس میں رہتا تھا۔ اس مکان اور مکینوں کو شہر میں عزت حاصل تھی کیونکہ یہاں خیرات بہت تقسیم ہوتی تھی۔ ناداروں کو یہاں سے مالی مدد ملتی تھی۔ فوجی میلے میں اس خاندان نے سلطان ایوبی کو اشرفیوں کی 2 تھیلیاں فوج کے لیے پیشکش کی تھیں۔ یہ سوداگر خاندان تھا۔ مصر میں سلطان ایوبی کے آنے سے پہلے یہ مکان سوڈانی فوج کے بڑے رتبے والوں اور انتظامیہ کے حاکموں کی مہمان گاہ بنا ہوا تھا۔ سوڈانیوں کو سلطان ایوبی نے آ کر ختم کر دیا تو اس خاندان کی وفاداریاں حکومت کے ساتھ رہیں اور یہ سلطان ایوبی کا وفادار ہو گیا۔ جس روز سلطان ایوبی نے البغ اور علی بن سفیان کو حکم دیا کہ وہ فوج میں جرائم کی وبا کی وجوہات معلوم کریں، اس سے اگلی رات اس مکان کے ایک کمرے میں 10-12 آدمی بیٹھے تھے۔ شراب کا دور چل رہا تھا۔ کمرے میں ایک بوڑھا آدمی داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر سب اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ اس کے ساتھ ایک بڑی خوبصورت لڑکی تھی جس کا آدھا چہرہ نقاب میں تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی دروازہ بند کر دیا گیا اور لڑکی نے نقاب اٹھا دیا۔ وہ بوڑھے کے ساتھ بیٹھ گئی۔ کل امیر مصر تک اطلاع پہنچ گئی ہے کہ فوج میں جوئے بازی اور بدکاری بڑھ گئی ہے۔ بوڑھے نے کہا، ہماری آج کی یہ نشست بہت اہم ہے۔ امیر نے سپاہیوں کے بھیس میں فوج میں سراغ رساں شامل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ ہمیں ان سراغ رسانوں کو ناکام کرنا ہے۔ تازہ اطلاع بڑی ہی امید افزا ہے۔ 2 مصری سپاہیوں نے ایک عورت پر لڑ کر ایک دوسرے کو قتل کر دیا ہے۔ یہ ہماری کامیابی کی ابتدا ہے۔ 3 مہینوں میں صرف ایک مسلمان سپاہی نے دوسرے کو قتل کیا اور خود بھی قتل ہوا ہے۔ ایک آدمی نے بوڑھے کی بات کاٹ کر کہا، کامیابی کی یہ رفتار بہت سست ہے۔ کامیابی ہم اسے کہیں گے جب ایوبی کا کوئی نائب سالار اپنے سالار کو قتل کر دے گا۔ میں کامیابی اسے کہوں گا جب کوئی سالار یا نائب سالار صلاح الدین ایوبی کو قتل کر دے گا۔ بوڑھے نے کہا، مجھے معلوم ہے کہ 1000 سپاہی قتل ہو جائیں تو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہمارا مطمع نظر ایوبی کا قتل ہے۔ آپ سب کو پچھلے سال کے دونوں واقعات یاد ہوں گے۔ ساحل پر سلطان ایوبی پر چلایا گیا تیر خطا گیا۔ روم سے آدمی آئے، وہ ایسے ناکام ہوئے کہ سب کے سب مارے گئے اور ایک بدبخت مسلمان ہو گیا۔ اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ یہ کہ سلطان کو قتل کرنا اتنا آسان نہیں جتنا آپ لوگ سمجھتے ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایوبی قتل ہو جائے تو اس کا جانشین اس سے زیادہ سخت اور کٹر مسلمان ثابت ہو۔ اس لیے یہ طریقہ زیادہ بہتر ہے کہ اس کی فوجوں کو اس خوبصورت تباہی کے راستے پر ڈال دو۔
جس پر صلیب کے پرستاروں نے بغداد اور دمشق کے مسلمان عمرا اور حاکموں کو ڈال دیا ہے۔ آگے کیا ہوا ہم آپ کو بتائیں گے ہمارے نیکسٹ پارٹ میں، تو پیارے ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ داستان ابھی جاری ہے۔